अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मक़दम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में, जिसमें मौलिजात का जो चैप्टर है अमराज़ निज़ाम व आसाब दिमाग, इसमें दो मर्ज़ हैं, वरम आसाब जिसे न्यूराइटिस कहते हैं और दूसरा है वजाउल आसाब न्यूरैल्जिया कहते हैं। ये दोनों मुख्तलिफ मर्ज़ हैं, दोनों में दर्द है, लेकिन इसमें क्या फ़र्क है इसकी माहियत हम आगे पढ़ेंगे। वैसे फ़िलहाल के लिए वरम आसाब, आसाब का वरम, आसान लफ्ज़ों में दो लफ्ज़ों में इसकी क्या तारीफ़ होगी। आसाब के वरम को वरम आसाब कहते हैं। आसाब यानी सेंसरी नर्व्स, मोटर नर्व्स, ये दोनों मिलकर के पैगाम को मुंतकिल करते हैं एक मकाम से दूसरे मकाम तक। तो इस आसाब में वरम या सोजिश पैदा होने को वरम आसाब या न्यूराइटिस कहते हैं। हम पहले भी वजाहत कर चुके हैं कि जहाँ TIS सफ़िक्स बाद में आए उसके मुराद इन्फ्लेमेशन होता है, सूजन होता है, वरम होता है। ये आसाब का वरम है जिसे हम वरम आसाब या न्यूराइटिस कहते हैं। दूसरा है वजाउल आसाब, ये भी आसाब से मुंसलिक है, लेकिन इसमें शदीद दर्द होता है। वजा के माने दर्द के है, आसाब में शदीद दर्द। यहाँ किस तरीक़े से शिद्दत दर्द में पैदा होता है इसकी मज़ीद वजाहत हम बाद में करेंगे, लेकिन कुछ लम्हे के लिए इस तस्वीर को आप देखिए जो आपके दाहिने जानिब दी गई है, और थोड़ा सा हम पॉइंटर ले लें तो इंशाअल्लाह मज़ीद आपको लुत्फ़ आएगा। ये देखिए आपको पीले रंग में नर्व्स दिखाई गई, ये क्या है? ये नर्व्स जो है जा रही है। इस नर्व्स में दर्द पैदा होता है। ये दर्द क्यों कर पैदा होता है? या तो ये नर्व में कोई आर्ज़ा पैदा हो जाता है, तादिया पैदा हो जाता है, या ये दबती है। आप अज़ीज़ सामीन इस बात को याद रखें, जैसे ये आपका मान लीजिए थोड़े देर के लिए ये आसाब है, और ऊपर से भी और नीचे से भी दोनों तरफ से अगर इसको कंप्रेस किया जाए तो शदीद दर्द होता है। अब ये कंप्रेशन कैसे होता है? जो मखाजी होते हैं, जो इसके पैरेलल रगें ब्लड वेसल्स चलती हैं, वही जो है इसको दबाती हैं। तो इस दबने, आसाब के दबने की वजह से इसमें शदीद शूटिंग और रेडिएटिंग पेन होता है, जिसको हम शरारा लफ्ज़ के नाम से भी जानते हैं। बहुत ही शदीद दर्द होता है, इसीलिए वजाउल आसाब कहते हैं। आसाब में पैदा होने वाले दर्द को वजाउल आसाब या न्यूरैल्जिया कहते हैं, और इसका ख़ास सबब यह है कि इस नर्व्स का कंप्रेशन होता है, ऊपर और नीचे से दबाव होता है। इस दबाव की वजह से इसके दर्द में शिद्दत पाई जाती है। आइए मज़ीद हम आगे जो है वजाहत करते हैं। अब ये पहला जो आपका था न्यूराइटिस, यानी न्यूरॉन्स का इन्फ्लेमेशन। न्यूराइटिस मीन्स इन्फ्लेमेशन ऑफ नर्व्स और ग्रुप ऑफ नर्व्स लीडिंग टू पेन, वीकनेस, सेंसरी लॉस और एबनॉर्मल सेंसेशन। न्यूराइटिस से मुराद आसाब में सोजिश है, जिसकी वजह से दर्द, कमज़ोरी, सुन्न होना या गैर मामूली एहसासात का पैदा होना न्यूराइटिस या वरम आसाब कहलाता है। इसका सबब क्या है? नंबर 1 न्यूट्रिशनल डिफिशेंसी, ग़िज़ाई क़िल्लत, स्पेशली विटामिन B1, B6 एंड B12 की कमी पाई जाने पर। हमारे ग़िज़ा में B1, B6 और B12 की कमी पाई जाती है, तो उस वक्त आसाब में कमज़ोरी पैदा होती है और ये दर्द का बाइस बनता है। उसके बाद दूसरा है डायबिटीज़ ज़याबीतस, यानी डायबिटिक का मरीज़ है, शुगर का मरीज़ है इंसान, वहाँ भी आसाब में दर्द होते हैं। टॉक्सिन या अल्कोहल वगैरह का इस्तेमाल किया जा रहा है। ख़ुदकार मुदाफ़ती बीमारियाँ, जो ये आपको ऑटो इम्यून डिसीज़ेज़ हैं, जिसमें
अपने ही जिस्म के खलियात दूसरे खलियात को नहीं पहचानती हैं और उनको हमला आवर समझने लगती हैं, जिसको हम ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स के नाम से जानते हैं। और इस तरीके का कोई आरसा पैदा हो रहा है या ऑटो इम्यून सिस्टम हमारा कमज़ोर पड़ रहा है, उस वक्त ये भी हमको वरम आसाब देखने को मिलेगा। उसके बाद ट्रॉमा या नर्व कंप्रेशन, हल्का फुल्का नब दबे या जो है कोई जरहा शदीद चोट लग जाए, उस वक्त भी आपको होगा। उसके बाद चोट या इस पर कोई दबाव है। अलामात क्या, बर्निंग और शार्प पेन, जलन या चुभता हुआ दर्द, ट्रिंगलिंग पिंस जैसे कि सुई चुभोई जा रही है, मसल वीकनेस या पैरालिसिस, फालिज भी देखने को मिल सकता है, पुट्ठों की कमज़ोरी, उज़लात की कमज़ोरी जो है, लॉस ऑफ रिफ्लेक्स यानी कोई भी एहसास दिमाग तक पहुंचना और उसके हिसाब से काम करना, जो रिफ्लेक्स एक्शन है, पूरा सेंसेशन के पैगाम को सेंसरी नर्व के ज़रिए स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचाना, वहाँ उसकी प्रोसेसिंग होना और क्या काम करना है, अफ़आल को अंजाम देना है, मोटर नर्व्स को कमांड देना और विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड ये जो पूरा अमल जो है पूरा होता है, उसको हम रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं। तो इस रिफ्लेक्स एक्शन में कमी दिखाई पड़ेगी जब हमारे आसाब कमज़ोर हो जाएंगे। वही आपको एक जगह से दूसरे जगह सामान ले आना है और ले जाना है, और ले जाने वाला और ले आने वाला जो कैरियर्स ही कमज़ोर पड़ जाए, बीमार पड़ जाए, तो हमारा सामान की ढुलाई कैसे होगी। उसी तरीके से जब आसाब कमज़ोर हो जाते हैं तो जो रिफ्लेक्स एक्शन है, रिफ्लेक्स एक्शन एक काम है जिसमें हम जब आसाब कवी होते हैं, हसास होते हैं, ताकतवर होते हैं, तो सब काम जो है सही तरीके से अंजाम होता रहता है। लेकिन अगर इसमें कोई ख़राबी आ जाए, कोई आर्जा आ जाए, कोई कमज़ोरी आ जाए, तो हमारा रिफ्लेक्स एक्शन कम पड़ जाएगा। उसके बाद जो है ऑप्टिकल न्यूराइटिस, अब कुछ ख़ास केसेस इसमें देखने को मिलते हैं। ऑप्टिकल न्यूराइटिस जब हमारे आँख की नर्व्स या आसाब कमज़ोर हो जाती है तो हमें ब्लड विज़न, धुंधला दिखाई पड़ता है, क्योंकि ऑप्टिक नर्व्स आपने पढ़ा है, जब आँख का चैप्टर पढ़ रहे थे तो उसमें सबसे ऑप्टिक नर्व्स थी। ये ऑप्टिकल सेंसेशन के लिए दिस टर्न्स द लाइट सिग्नल्स इनटू विजुअल सिग्नल्स। अब उसमें आसाब के कम जब ऑप्टिक नर्व्स कमज़ोर हो जाएगी तो दिस टर्निंग ऑफ लाइट सिग्नल इनटू द विजुअल सिग्नल्स इज़ इम्पेयर्ड, कमी हो जाती है, ख़राबी हो जाती है, इसलिए धुंधलापन दिखाई पड़ता है। उसके बाद पेरीफेरल न्यूराइटिस, जो दूर दराज के आसाब हैं, अज़ो हैं, एक ग्लोब एंड स्टॉकिंग नमनेस, पेरीफेरियल न्यूराइटिस, हाथ पाँव का सुन्न हो जाना। अब ये हमारा दिमाग है और यहाँ पर पाए जाने वाले आसाब ये क्या कहलाएगा, पेरीफेरल कहलाएगा। फिर उसके बाद पैर का है, तो हाथ पैर की नसें या आपके आसाब जब कमज़ोर हो जाएंगे तो पेरीफेरल न्यूराइटिस देखने को मिलेगी। ये दो ख़ास किस्में हैं न्यूराइटिस की, ऑप्टिक न्यूराइटिस और पेरीफेरल। नंबर 1 में आँखों में बीनाई में फ़र्क पड़ता है और दूसरे जो है हाथ पैर में कमज़ोरी आती है जब पेरीफेरल न्यूराइटिस, हाथ पैर के आसाब कमज़ोर पड़ने लगते हैं। आइए हम अगले की तरफ चलते हैं। अब इसका तशख़ीस क्या है, तिब्बी मुआयना करेंगे, ब्लड टेस्ट करेंगे, नर्व कंडक्शन स्टडी करेंगे, इलेक्ट्रोमायोग्राफी करेंगे, MRI करेंगे। ये सारे आपके तिब्बी मुआयना, क्लिनिकल एग्जामिनेशन और मशीन बेस्ड फिज़िकल मुआयना और मशीन बेस्ड मुआयना दोनों से करके आप तशख़ीस कर पाएंगे कि आसाब कमज़ोर हैं, जिसकी वजह से वरम आसाब पैदा हो रहा है या कोई और वजह है। उसके बाद ट्रीटमेंट में आपको विटामिन्स का सप्लीमेंट्स जो है माकूल मिक़दार में शुगर कंट्रोल करना पड़ेगा, और अल्कोहल वगैरह मादियात या मंशियात इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको बंद करना है। बुनियादी वजह का इलाज, अब सबब का इजाला, NSDS, स्टेरॉयड, ऑटो इम्यून न्यूराइटिस, न्यूरोपैथिक ड्रग्स, ये सारी दर्द और सोजिश को कम करने वाली दवाओं का इस्तेमाल करना पड़ेगा। विटामिन B कॉम्प्लेक्स सप्लीमेंटेशन पहले ही वजाहत कर चुके। फिजियोथेरेपी, हाथ पैर को हिलाइए, थोड़ा बहुत कसरत कीजिए जिससे हमारे आसाब की हरकत बरकरार रहे और ये मुतहर्रिक होकर अपने अफ़ाल को अंजाम दे सके। नस पर दबाव से बचना चाहिए, किसी भी तरीक़े से आसाब पर कोई दबाव ना पड़ने पाए, इसका ख़ास एहतमाम किया जाना चाहिए।
اب دوسری بیماری کی طرف آتے ہیں جس کو ہم نیورالجیا کہتے ہیں. یہ امتحان میں اکثر اور بیشتر آپ کے پیپر میں سوال کی شکل میں شامل ہوتا ہے، اس لیے اس کو ذرا غور سے سننے سمجھنے اور فکر کرنے کی ضرورت ہے. ڈیفینیشن کیا ہے؟ نیورالجیا اسے انٹینس شدید تر درد ہوتا ہے سڈن جھٹکے کے ساتھ شوٹنگ پین. اس کے لیے طبی اصطلاح میں شرارہ لفظ استعمال کیا گیا ہے. سرا اسباب وغیرہ میں نیورالجیا از اے انٹینس سڈن شوٹنگ پین along the path of nerves. یہ نروس جہاں جہاں سے ہو کر کے گزرے گی، جیسے یہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، تو جن راستوں سے یہ ہو کر کے گزرے گی ان سبھی راستوں پر آپ کو شدید درد پیدا ہوگا. خاص طور سے جو ہے نیورالجیا میں نس کے راستے میں اچانک شدید بجلی کے جھٹکے، جو شرارہ لفظ ہم استعمال کر رہے تھے، بجلی کے جھٹکے جیسا درد ہوتا ہے، لیکن اس میں سوزش نہیں ہوتی. تو پہلے اور دوسرے میں کیا فرق ہے؟ پہلے میں بھی درد ہو رہا ہے، دوسرے میں بھی درد ہو رہا ہے. حالانکہ دوسرے میں درد کی شدت نیورالجیا میں کافی زیادہ ہے ورم اعصاب کے نسبت، لیکن دوسرا فرق یہ ہے کہ اس میں سوزش ہو جاتی ہے، اس میں بغیر سوزش کے ہوتا ہے لیکن بہت ہی شوٹنگ پین ہوتا ہے، بجلی کے جھٹکے جیسا درد محسوس ہوتا ہے. اسباب کیا؟ نرو کمپریشن. پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا کہ نرو جو ہے کمپریس ہوتی ہے. سپوز کیجئے کہ آپ کا نروس ہے اور اس کو اوپر سے بھی دبایا جائے اور نیچے سے بھی جو ہے ہارڈ ہو، تو ان دونوں کے بیچ میں آپ کو دب جائے گا. اسی طریقے سے یہ نروس دبتی ہیں، تو اس کی خاص جو ہے نیورالجیا یا وجع الاعصاب کی خاص جو ہے سبب نروس کا کمپریشن ہے، عصبی دباؤ، عصب کے اوپر پڑنے والا دباؤ. ایک خاص قسم کا جو ہے نیورالجیا ہوتا ہے جس کو ہم آگے جا کر کے بیان کریں گے، جسے ٹرائیجیمنل نیورالجیا کہتے ہیں. یہ فگر جو دکھائی گئی ہے ٹرائیجینل نیورالجیا کی دکھائی گئی، ٹرائیجیمینل نیورالجیا کی دکھائی گئی ہے. اس کی مزید وضاحت انشاءاللہ ہم آگے کے فگر پہ کریں گے. تو پہلا جو ہے نرو کمپریشن ہے. دوسرا ہرپیز زوسٹر وائرس. جب ہرپیز انسان کو ہوتا ہے تو اس کا وائرس بیماری ختم ہونے کے بعد پیسیو اسٹیٹ میں پڑا رہ جاتا ہے، لیکن بعد میں وہ اپنا رنگ روپ شکل بدلتا ہے اور مدافعتی نظام کے کمزور ہونے پر پھر حملہ ور ہو جاتا ہے، اور جس کے نتیجے میں آپ کو نیورالجیا دیکھنے کو ملتی ہے. تو پہلا جو ہے نرو کمپریشن تھا، دوسرا ہرپیز زوسٹر وائرس. پوسٹ ہرپیٹک نیورالجیا دیکھیے یہاں خاص صاف صاف لکھ دیا گیا ہے. پوسٹ ہرپیٹک نیورالجیا جو ہے ہرپیس کے ختم ہونے کے بعد یہ جو ہے آپ کو دکھائی پڑے گا. اس کے بعد ڈائبٹیز یا ابھی تشکری، ملٹیپل اسکلوسس، ہڈیوں میں جو ہے پلیک بن گیا ہو، ہڈیاں سخت پڑ گئی ہوں، عضلات یہ آپ کے عظامہ سخت ہو گئے ہوں. ایڈیوپیتھک دیر آر سم ان نون ریزن اس کی وجہ سے بھی پیدا ہوتا ہے. علامات میں کیا؟ شارپ اسٹیپک الیکٹرک شاک، شرارہ. یہ لفظ طبی اصطلاح میں بہت چلتا ہے، اس کا خاص جو ہے توجہ دیجیے. شرارہ، الیکٹرک شاک کو ہم شرارہ کہتے ہیں. لائک پین، تیز چبھتا ہوا درد، جھٹکے جیسا درد. پین ٹریگرڈ بائی ٹچنگ دا فیس، ونڈ اور چیونگ. آپ کو کھانے کو، لقمے کو، غذا کو نگلنے وقت بھی جو ہے آپ کو درد محسوس ہوگا. چہرے کو ہلکا سا آپ جو ہے اگر ٹچ کریں گے تو بھی آپ کو درد محسوس ہوگا. تو بہت ہی یہ شدید درد ہوتا ہے. اس کا خاص وجہ ابھی آئے گا. یہ جو ہے فیشیل نرو ہے، کرینیل نرو ففتھ ہوتی ہے. اس کا پورا ابھی ہم تھوڑے دیر میں آپ کو ڈسکس کریں گے. پھر پین آکرسن اٹیک، جھٹکوں میں جو ہے وقفوں میں، ابھی تھوڑی دیر بعد ہے، تھوڑی دیر کے لیے ختم ہو گیا، مؤخر ہو گیا، پھر جھٹکے سے جیسے بجلی کون جاتی ہے. نو نمنس اور ویکنیس ان پیور. صرف درد سند ہونا عموماً نہیں ہوتا ہے بلکہ تیز درد ہوتا ہے. اب دیکھیے اقسام میں جو آیا، خاص ایک نیورالجیا ہے جس کو ہم ٹرائیجیمینل نیورالجیا، چہرے کے نس کا درد.
یہ الگ سے پیپر میں آتا ہے. نیورلجیا تو آتا ہی آتا ہے, کبھی کبھی ٹرائیجیمنل نیورلجیا آ جاتا ہے. یہ خاص طور سے چہرے کا درد ہے جو ٹرائیجیمنل نروس کے دبنے کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ دیکھیے یہاں پر آپ کو دکھایا گیا ہے, یہ جو آپ کو نروس جو فیس پر جا رہی ہے, ٹرائیجیمنل نروس جو ہے یہ فیس کی 5ویں نروس ہے, اور اس کی 3 شاخائیں یا برانچز آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں. نمبر 1 V1, نمبر 2 V2 اور نمبر 3 V3. V1 کیا ہوتا ہے کہ ہمارے آنکھ کے یا آپ کے جو پلکیں ہیں, اس کے بعد یہ پیشانی, یہ پورا حصہ جو ہے شدید درد ہوتا ہے, اور ساتھ ساتھ یہ سر کے اگلے حصہ اور جو بیچ تک جاتا ہے. تو یہ پورا حصہ جہاں تک میں ہم ہاں پھیر رہے, پورا آنکھ اور اس کے کنارے کے عضلات, پیشانی اور پھر اس کے بعد سر, یہ V1 کی وجہ سے ہوتا ہے جو آپ کو یہاں پر دکھایا گیا ہے. V1 آپتھیلمک, یہ آنکھ میں نرس جاتی ہے, اور جس کی وجہ سے اس کے دبنے کی وجہ سے یہ پورا جو ہے آپ کے آنکھ کے ارد گرد کا مقام, پیشانی اور سر کا اوپری حصہ جو ہے بھی متاثر ہوتا ہے. دوسرا ہے میگزیلری, جو نیچے آتا ہے, یہ اپر جا, یہ آپ کے 2 جبڑے ہیں, یہ نچلا جبڑا ہے اور یہ اوپر والا جبڑا ہے. تو اوپر والے جبڑے میں جس کو ہم میگزیلری بون کہتے ہیں, اور وہاں پر جو اعصاب جاتا ہے اس کو ہم میگزیلری برانچ آف ٹرائیجیمنل نروس کہتے ہیں. تو یہ دیکھیے یہاں پر اوپری حصے میں جو ہے آنکھ سے لے کر کے یہاں پر آپ کو درد دکھایا گیا ہے. یہاں پر اپر جاز میں دکھایا گیا, یہ کیا ہے, اپر جا ہے, اپر جا. اور یہ کیا ہے, یہ نیچے, یہ کیا ہے, لوور جا, نچلے جبڑے میں یہ جاتا ہے. مینڈیبولر V3 کہاں جاتا ہے, نچلے جو ہے جبڑے میں. یہ دیکھیے یہاں پر پہنچا ہوا, اس کو ہم مینڈیبولر کہتے ہیں. تو خاص توجہ دیجیے, پہلا آپتھیلمک جو آپ کے آنکھ اور اس کے ارد گرد کے عضلات, پیشانی اور سر کے کچھ حصوں میں جاتا ہے, اس کو ہم V1 کی وجہ سے ہونے والا ٹرائیجیمنل نیورلجیا کہتے ہیں. دوسرا اوپری جبڑے میں جو جاتا ہے اس کو ہم میگزیلری کہتے ہیں. اور تیسرا جو یہ لوور جبڑے میں جاتا ہے اس کو مینڈیبولر برانچ کہتے ہیں. تو اس پورا اب لے دے کر کے اگر آپ دیکھیں تو پورا کا پورا شدید جو ہے بجلی کے جھٹکے کے ساتھ شرارہ بجلی لگے گا. تو یہ سارے آپ کو علامات ہیں. تشخیص کی کلینکل ایویلیویشن کریں گے, MRI کریں گے, کمپریشن خاص کے نرس دب رہی ہے کہ نہیں دب رہی ہے, دباؤ پڑ رہا ہے, کتنی مقدار میں پڑ رہا ہے, کس وجہ سے پڑ رہا ہے, یہ سارے اسیسمنٹ آپ کو کرنے پڑیں گے. میڈیکیشن میں کاربامازین اور یہ جو ساری دوائیاں ہیں اس کو آپ جو ہے استعمال کر سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد دیکھیے نیکسٹ, یہ آپ کو چل رہا تھا. پھر اس کے بعد ہم لوگ ٹرائیجیمنل نیورلجیا دیکھ رہے تھے, اس میں اس کے علامات ہیں. یہ خاص طور سے جو ہے اس کے علامات دی گئی ہیں. اور پھر اس کے بعد آسان خلاصہ ہے. اب دونوں میں تھوڑا سا فرق سمجھ لیجئے کہ نیورائٹس اور نیورلجیا میں کیا فرق ہے. یہ بہت ہی خاص توجہ کے ساتھ سنیے, کیونکہ امتحان میں تبھی آپ لکھ پائیں گے جب آپ کو فرق معلوم ہوگا. ہم نے پہلے ہی وضاحت کر دیا ہے کہ نیورائٹس یہ اعصاب کا ورم ہے, اور نیورلجیا کیا ہے, یہ اعصاب کے کمپریشن کی وجہ سے ہوتا ہے. تو اب مین فرق کیا آئے گا کہ اس میں جو ہے آپ کو ورم اعصاب, ورم کو طبی اصطلاح میں انگلش میں انفلیمیشن کہتے ہیں. تو انفلیمیشن ہوگا اور درد ہوگا. اس میں درد ہوگا, شدید درد ہوگا, لیکن انفلیمیشن نیورلجیا میں دیکھنے کو آپ کو نہیں ملے گا, اسی لیے لکھا ہے نو انفلیمیشن. یہاں پر پین پلس سینسری لاس پلس
ویکنس، حساسیت کی بھی کمی ہوگی، کمزوری بھی ہوگی اور درد بھی ہوگا۔ اب یہاں پر کیا ونلی سیویئر شوٹنگ پین، بجلی کے جھٹکے کے ساتھ وقفے سے جیسے بجلی کا کرنٹ لگ گیا اس طریقے کا آپ کو درد، شرارہ۔ اور تیسرا ہے کاس ڈیفیشنسی، وٹامن B1، B6، B12، ذیابیط شکری اور ٹاکسنز۔ اس کی وجوہات آپ پہلے پڑھ چکے ہیں۔ اس کی وجوہات کیا؟ کمپریشن، ہرپیس وائرس، پوسٹ ہرپیس اٹیک اور MS۔ اس کے بعد ٹریٹمنٹ انفلیمیشن پلس وٹامنس دیں گے، سوزش کو ختم کرنے کا طریقہ اپنایا جائے گا اور وٹامن کا سپلیمنٹ دیا جائے گا اور اینٹی نیورائٹک پین میڈیسن کا استعمال کیا جائے گا۔ فی امان اللہ، خوش رہیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور اللہ کے مخلوق کی، اللہ کی رضا کی خدمت کے جذبے سے تعلیم حاصل کریں، انشاءاللہ افادیت ہوگی۔ فی امان اللہ۔